معاویہ کی زبان سے بات ناواقف ہے. تو حضرت علی کی بات کرتا ہے اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, حضرت علی کی زبان سے ناواقف ہے. اہل بیت کی بات کرتا ہے اہل بیت کی زبان سے ناواقف ہے. عائشہ کی بات کرتا ہے عائشہ کی زبان سے ناواقف ہے تو. اور صحابہ کرام کے بارے میں تو بات کرتا ہے جن کی زبان سے ناواقف ہے. ارے جن کی زبان سے تو ناواقف ہے ان کے بارے میں گفتگو کرنے کا تجھے حق کس نے دیا؟ عربی نہیں جانتا, ان سب کی زبان عربی. آثار اور قرائن یہ بتاتے ہیں کہ یہ آدمی شیعہ ہے اور تقیتاً سنی بنا ہوا ہے. سنی بنا ہوا ہے, سنی نہیں مثل سنی بنا ہوا ہے. دلیل اس کا نعرہ, اس کا سلوگن ہے. سلوگن کیا ہے؟ میں نہ وہابی میں نہ بابی. جیسے اردو دیکھو اس کی, شعرا بیٹھے ہوئے ہیں, بتائیے یہ نا جو آتا ہے نا, پہلا نا تو صحیح ہے نون لٹکا ہوا ہے نا, اور دوسرا نون علی زبان نا, یہ غلط ہے, یہ متروک ہے, یہ سب جانتے ہیں متروک. کیا بولتا ہے؟ میں نہ وہابی میں نہ بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. اب حدیث پڑھ لیتے ہیں پہلے, اس کے بعد کتابی اور علمی کا جائزہ لیتے ہیں. حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئا لن تزلوا بعدہ ما کتاب اللہ وسنتی ولن يتفرق حتى يلقى علی الحوض. رواه الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ مستدرک الصحیحین میں یہ حدیث کتاب العلم کے اندر اسی طرح لائے, رابی جیسا کہ بعد میں حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, اگر ان دو چیزوں کو پکڑے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ایک تو اللہ کی کتاب ہے, دوسرے میری سنت ہے. تو کہنا چاہیے تھا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب والا ہوں میں ایک, اور دوسرے سنت والا ہوں میں. اس کی طرف انتساب کرنا چاہیے تھا. اچھا تو اولاً اس کی اردو صحیح نہیں ہے. کیا نا وہ متروک ہے, وہ صحیح نہیں ہے, وہ استعمال کرنا. سلوگن کے اندر گڑبڑی ہے, سلوگن کو صحیح کر لینا چاہیے اس. جی. اور دوسرے میں ہوں مسلم علمی کتابی. اب علمی کو اگر علم کو مضاف مان لیا جائے یا متکلم کی طرف تو میرا علم, اچھا تیرا علم تجھے مبارک, برابر. کتاب ہی میری کتاب, تیرے پاس اگر کوئی کتاب ہے تو تیری کتاب تجھے مبارک, ہم اس سے کوئی بحث نہیں. علمی میں اگر یہ نسبتی ہے اور کتابی میں یہ نسبتی ہے تو علم والا, عربی آتی نہیں علم والا کیسے ہوا, اور کتابی کتاب والا, کون سی کتاب والا؟ کوئی بھی کتاب والا. جیسے علامہ اقبال نے کہا شب دیدم در کتب خانہ من بپروانہ می گفت کرمے کتابی. میں نے ایک رات کتب خانے میں دیکھا کہ ایک پروانے سے ایک کتابی کیڑا بول رہا تھا. وہ جو کتاب میں کیڑا رہتا ہے اس کو کرمے کتابی بولتے ہیں. تو کتاب تو ہر کتاب کو بولتے ہیں, تو کون سی کتاب والا بھائی؟ تو علمی تو ہے نہیں. اور دوسرے کتابی کون سی کتاب والا؟ یہ چوچو کا مربع ہے, یہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا وہ کیا ہے. لہذا آثار و قرائن یہ بتاتے ہیں کہ ہے یہ شیعہ, تقیتاً سنی بنا ہوا ہے. یہ مثل سنی ہے, سنی نہیں ہے. یہ اس کی اردو صحیح نہیں. اچھا ایک سوال کرتا ہوں, اردو صحیح نہیں ہے عربی صحیح نہیں, شریعت اس میں عربی میں. ارے تو معاویہ کی بات کرتا ہے, معاویہ کی زبان سے بات ناواقف ہے. تو حضرت علی کی بات کرتا ہے اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, حضرت علی کی زبان سے ناواقف ہے. اہل بیت کی بات کرتا ہے اہل بیت کی زبان سے ناواقف ہے. عائشہ کی بات کرتا ہے عائشہ کی زبان سے ناواقف ہے تو. اور صحابہ کرام کے بارے میں تو بات کرتا ہے جن کی زبان سے ناواقف ہے. ارے جن کی زبان سے تو ناواقف ہے ان کے بارے میں گفتگو کرنے کا تجھے حق کس نے دیا؟ عربی نہیں جانتا, ان سب کی زبان عربی. قرآن کی بات کرتا ہے قرآن کی زبان نہیں جانتا, حدیث کی بات کرتا حدیث کی زبان نہیں جانتا, اہل بیت کی بات کرتا اہل بیت کی زبان نہیں جانتا, علی کی بات کرتا علی کی زبان نہیں جانتا, حسین کی بات کرتا حسین کی بات نہیں جانتا زبان نہیں جانتا, فاطمہ کی بات کرتا فاطمہ کی زبان نہیں جانتا, معاویہ کی بات کرتا ہے معاویہ کی زبان نہیں جانتا. پھر یہ اعتراض. اچھا چلو بھائی یہ عربی نہیں آتی, اردو تو آتی ہے نا, تو آپ کو عربی نہیں آتی صرف اردو آتی ہے. نیم ہوئے نا نیم, نیم مانے آدھا. اب وہ محاورہ پھٹ کر لو, نیم حکیم خطرے جان اور نیم ملا خطرے ایمان. اس بندر کے ہاتھ میں اسطورہ دے دیا گیا ہے, کہیں بھی مار رہا ہے, اور اندھے کے ہاتھ میں لاٹھی ہے, کہیں بھی گھما رہا ہے.